एसी साहबा की अप्रूवल से पीडा एक्ट के तहत 90 रोज के लिए अमीन को सस्पेंड कर दिया। अगर मैं गलत मैं नहीं करा, मैं काफिर हूं मैं। क्योंकि अमीन जो है वो कन्फर्म मुलाजिम है। इन बद किरदारों, इन करप्ट अनासिर का उसने पर्दाफाश किया है। इल्जाम लगाया जाता है कि रेपुटेशनल डैमेज की है जी उसने म्यूनसिपल कमेटी में मुकाम। शायद ये मैं सीओ साहब को आया ना, 4-5 बंदे और भी नहीं मुलाजिम। उन्होंने कहा जी, अब हम क्या करें, हमने तो जबान से कहना होता है। शर्म करो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद अजहर हसन नकवी और मेरा ये यूट्यूब चैनल है बुल्ले शाह न्यूज़ अपडेट के नाम से। आज के वीलाग का मौजू है म्यूनसिपल कमेटी मामुकानन की करप्शन और जुल्म और ज्यादतियाँ। तफसीलात में जाने से पहले मैं अपने तमाम सामीन को गुजारिश करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स दें। तो वीलाग का आगाज करते हैं। मामुकानन म्यूनसिपल कमेटी में एक दर्जा चहारम के मुलाजिम हैं अमीन सियाल साहब। उनका एक बेटा है, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, लेकिन वो भी एज ए सुपरवाइज़र म्यूनसिपल कमेटी मामुकानन में काम करता है। ये जितनी रिपोर्टें ये वो होता है वो भेजता है डीसी साहब को या बाकी जो उनके अफसरान हैं उनको भेजता है। तो होता यूं है कि उसका अमीन सियाल का जो बेटा है उसका नाम है अली जैन, जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। वो उसको 3 माह से तनख्वाह नहीं दी जा रही और कुछ और भी डेली वेजेस के मुलाजमीन हैं मामुकानन म्यूनसिपल कमेटी में जिनको तनख्वाह नहीं दी जा रही। साफ ज़ाहिर है जिसका ज़रिया आमदन वही है तनख्वाह। तो माह रमज़ान का महीना है, लोग रोज़े रखते हैं और ज़रूरियात ज़िंदगी उसने उसी तनख्वाह से पूरी करनी है। तो उसे 3 माह से तनख्वाह नहीं दी जा रही थी और बाकी लोग इकट्ठे हुए, तो वो एसी साहबा के पास गए, सीओ साहबा के पास गए। उन्होंने कहा कि हमें तनख्वाह नहीं मिल रही। तो सीओ साहबा और एसी साहबा ने कहा कि आपको तनख्वाह देते हैं। उन्होंने सब इंजीनियर नवीदुल हसन है उनको कहा कि इनकी तनख्वाह पे करो, लेकिन उन्होंने तनख्वाह फिर भी ना दी। फिर वो लोग सब पेश हुए एसी साहबा के। उन्होंने उनका कोई ग्रुप है व्हाट्सएप का, उसमें भी उन्होंने मैसेज किए। तो एसी साहबा का कहना है और सीओ साहबा का कहना है कि हम नवीदुल हसन सब इंजीनियर को कह सकते हैं, सिर्फ वो तनख्वाह दे या ना दे उसकी मर्जी। ये अफसरान का हाल है। तो वो आपस में सब इकट्ठे होकर कहते हैं कि अगर हमें तनख्वाह ईद पे नहीं मिलती तो हम एहतजाज करेंगे और जो इनकी करप्शन है वो हम मीडिया के सामने बताएंगे। तो उन्हीं में से वो खबर जो है वो लीक कर देता है कोई एक बंदा। तो वो खबर सब इंजीनियर नवीदुल हसन के पास भी पहुंच जाती है और बाकी अफसरान के पास भी वो खबर पहुंच जाती है। अब बरोज सोमवार मोहम्मद अमीन आता है म्यूनसिपल कमेटी में। वो फ़ोन करता है उसको सब इंजीनियर नवीदुल हसन साहब को कि सर वो मेरे बेटे की जो तनख्वाह है कि कोई लिस्ट वगैरह आई है तो उसमें मेरे बेटे का नाम नहीं है, तो वो आप मुझे तनख्वाह दे दें, ईद है, मुझे बच्चों के लिए कुछ लेना देना है और ईद का राशन वगैरह लेना है। मेरी जेब में वो कहता है 1 रुपया भी नहीं है। तो उसे वो नवीदुल हसन साहब को वो खबर पहुंची हुई थी कि ये इन्होंने कट किया है और इन्होंने कहा है कि हम म्यूनसिपल कमेटी की अमला की जो है करप्शन उस पर मीडिया को बताएंगे। तो नवीदुल हसन साहब अमीन को कहते हैं कि आप बैठो तो मैं आपको तनख्वाह देता हूँ। उसके बाद कोई 3-4 उनके किसी प्राइवेट ठेकेदार के गुंडे आ जाते हैं जो कि
اس کو مارتے پیٹتے ہیں اور اس پہ تشدد کرتے ہیں امین پہ، اور ان کو راڈ وغیرہ بھی لوہے کے مارتے ہیں، کرسیاں مارتے ہیں۔ کرسی ماری تو وہ امین جو تھا وہ دفتر کی گیلری میں نوید الحسن کے دفتر کے باہر کچھ بیٹھا ہوا تھا، تو جب انہوں نے کرسی ماری تو وہ سائڈ پہ ہوا اور وہ شیشہ ٹوٹ گیا اس کا دفتر کا۔ اچھا وہ مارتے ہیں تو وہ امین ایک کسی بندے کے پاس راڈ تھا، اس نے مارا، اس کا ہاتھ زخمی ہو گیا، اس کی وہ یہ انگلیاں ٹوٹ گئیں۔ تو اس کے بعد وہ بندے چلے جاتے ہیں۔ جب وہ چلے جاتے ہیں تو امین سیال مجھے کال کرتا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ میں خود سوزی کرنے لگا ہوں، آپ میرا ویڈیو بیان ریکارڈ کر لیں، کیونکہ میری خود سوزی کی وجہ جو ہے وہ میرے بیٹے کی تنخواہ نہ دینا ہے، میونسپل کمیٹی کی ہمارے ساتھ زیادتی ہے۔ میں بھی پہنچ جاتا ہوں ادھر، اس سے پہلے یہ واقعہ مطلب تازہ ہو چکا ہوتا ہے، اس کے امین کے کپڑوں پہ خون لگا ہوتا ہے، اس کا ہاتھ زخمی ہوتا ہے۔ لیکن امین بیسیکلی ایک مریض آدمی ہے، اس کا گردے کا آپریشن بھی ہوا ہے اور وہ اس کا بی پی بھی ہائی ہوتا ہے اور اس سے مطلب ہے کہ صحت کے مسائل ہیں، کیونکہ اس کے پاس تشدد ہوا تھا، وہ تھوڑا جذباتی ہوا تھا۔ تو جب میں پہنچتا ہوں میں اسے سمجھاتا ہوں کہ زندگی بڑی قیمتی چیز ہے، یہ بچے ہیں تمہارے، تو تم ہی ان کے ولی ہو، اور زندگی بڑی قیمتی چیز ہے، اللہ کی دین ہے، خودکشی کرنا حرام ہے، تو تم ایسا نہیں کرو۔ خیر وہ میرے سمجھانے پہ کوئی کہتا ہے ٹھیک ہے شاہ صاحب میں نہیں کرتا، اور مجھے یقین تھا کہ آپ سید ہیں، مجھے مشورہ بھی اچھا دیں گے اور میری جو ہے وہ بات بھی آپ ریکارڈ کریں گے۔ تو میرے ساتھ اور صحافی بھائی بھی ہیں، مطلب جن میں تقی شاہ صاحب ہیں، وہ نمائندہ ہیں نجی ٹی وی چینل کے، عمر دراز بلوچ ہیں، رائے حبیب کھرل ہیں، اس طرح صحافی حضرات بھی میرے ساتھ ہیں۔ تو اس کے بعد امین جو ہے وہ میونسپل کمیٹی کی کرپشن جو ہے اس پہ ظاہر کرتا ہے، اور یقین جانے وہ جو کرپشن کے جو ہے نا واقعات وہ دل دہلا دینے والے ہیں کہ اتنے بڑے ادارے میں اس طرح کے کام بھی ہوتے ہیں اور اس طرح کی لوٹ مار ہوتی ہے۔ اب مین جو افیسر ہیں میونسپل کمیٹی کے وہ کیا ہوتے ہیں، سب انجینئر ہوتا ہے، میونسپل افیسر فنانس ہوتا ہے، میونسپل افیسر ریگولیشن ہوتا ہے، سی او ہوتا ہے، اور ان کے اوپر ایڈمنسٹریٹر، کیونکہ اس وقت بلدیاتی نظام نہیں موجود تو اسسٹنٹ کمشنر ہوتے ہیں۔ اب کوئی کام بھی ہو، چاہے وہ اچھا ہو، چاہے وہ برا ہو، چاہے وہ کرپشن ہو، وہ ان 5 ہستیوں کے بغیر نہیں ہو سکتا، کیونکہ کوئی بل بنتا ہے وہ ان کی مطلب ہے کہ ان کے سگنیچرز ہوتے ہیں، جس میں سب انجینئر نے بل بنایا، اس کو ایم او فنانس نے آگے فارورڈ کیا سی او صاحب کو، سی او نے کیا، پھر ایڈمنسٹریٹر اسسٹنٹ کمشنر وہ بھی اس کو کرتا ہے اپروو۔ اب اگر اچھا ہوتا ہے تو وہ بھی ان ہستیوں کی سے کی نالج میں ہوتا ہے تو ہوتا ہے، مطلب ہے کہ انہوں نے پتہ ہوتا ہے پھر جو بھی اچھا برا جو بھی ہوتا ہے۔ اگر کوئی کرپشن ہوتی ہے تو وہ بھی ان میں ان کا مطلب ہے کہ رینک وائز وہ برابر کا یا رینک وائز حصہ ہوتا ہے، جتنا بڑا رینک ہے اتنا بڑا اس کا حصہ ہوتا ہے۔ تو جو سب سے بڑا انکشاف کرتا ہے جو کہ ہماری ریاست پہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ میونسپل کمیٹی ہے، ادھر کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں، اور محمد امین دعویٰ کرتا ہے کہ اگر ان کیمروں کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا جائے تو
یہ میری جو باتیں ہیں اس میں سب سے بڑی جو اس نے بات کی ہے کہ سب انجینئر نوید الحسن صاحب کو ٹھیکیدار رات کو لڑکیاں لا کے دیتے ہیں، وہ میونسپل کمیٹی کے اندر ہی ایک کوارٹر سا بنا ہوا ہے جہاں ایم او آر اور نوید الحسن صاحب رہائش پذیر ہوتے ہیں، تو اس کوارٹر میں لڑکیاں لائی جاتی ہیں، ٹھیکیداروں کی طرف سے پیش کی جاتی ہیں، جن کے ساتھ یہ افسران بدفعلیاں کرتے ہیں۔